مقام طه رحم دب کوئی خوشوار مقام دا جون کیوں لب میرے آپ کا نام آتا ہے یہ تصرف فقط ایک بات پر نہیں موقوف جس سے نسبت ہو وہ ہر حال میں کام آتا ہے جس سے نسبت ہو وہ ہر حال میں کام آتا ہے یاد ان کی دل میں Oh.
I'm